अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज इस वक्त हम बात करेंगे मौसम में जो तब्दीलियाँ आ रही हैं और जो पैटर्न्स तब्दील हो रहे हैं उस हवाले से, क्योंकि सुबह ही आपने एक अफसोसनाक ख़बर का सामना किया होगा कि जी KPK में मुतअद्दिद मकामात पर क्लाउड बर्स्ट हुआ है और इसके अलावा KPK के जो मुख्तलिफ अजला हैं वहाँ पर आसमानी बिजली भी गिरी है, जिससे मुतअद्दिद अफराद जो है वो जान की बाजी हार चुके हैं। इस वक्त अगर बात करें मानसून बारिशों की, तो मानसून बारिशों के जो पैटर्न्स हैं वो तब्दील होते दिखाई दे रहे हैं और जिस तरह से मौसमियाती तब्दीलियाँ असरअंदाज हो रही हैं, तो वैसे वैसे हम देख रहे हैं कि जिस टाइम बारिश की प्रेडिक्शन की जाती है उस टाइम बारिश नहीं होती और जिस टाइम कहा जाता है कि आज बारिश का कोई इम्कान नहीं और शदीद बारिश हो जाती है। और बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि किसी भी ऐसी सूरत हाल से आगाह नहीं किया जाता और अचानक से ख़बर मिलती है कि क्लाउड बर्स्ट हो गया है या फिर मुख्तलिफ़ मकामात पर आसमानी बिजली गिर गई है। ये तमाम तर वो वाक़यात हैं जो कि इंतहाई अनएक्सपेक्टेड भी हैं, अनप्रेडिक्टेबल भी हैं और अफसोसनाक भी इनको कहा जा सकता है। अगर KPK की बात करें तो KPK में तेज़ बारिशों से हाई अलर्ट जो है वो दे दिया गया है और ज़िला इंतज़ामिया ने अलर्ट जारी किया है और स्कूलों में भी छुट्टी दे दी गई है, क्योंकि ज़िला बाजोड़ की अगर बात करें तो वहाँ पर भी आसमानी बिजली गिरी है और जिससे अगर अफराद की बात करें तो तकरीबन 21 अफराद जो मेरी मालूमात के मुताबिक हैं वो अपनी जान की बाजी हार चुके हैं। लोअर दीर में भी मकान की छत गिरी है जिससे 4 अफराद जो है वो इस वक्त जान की बाजी हार गए हैं। और इसके अलावा मानसहरा की अगर बात करें तो वहाँ पर भी सुनने में ये आया है कि सैलाब शदीद किस्म का आया है। और इसके अलावा अगर दीगर इलाकों की बात करें कश्मीर साइड पर भी, तो कश्मीर साइड में मीरपुर में कोटली का एक मकाम है, वहाँ पर लैंड स्लाइडिंग हुई है जिसकी वजह से सड़क भी बंद कर दी गई है। अगर बात करें पिंडी और कश्मीर के राबते की, तो इन बारिशों की वजह से सुबह सुबह राब्ता भी जो है वो मुनक़ता हो गया, क्योंकि शदीद बारिश हुई, सैलाब आया और जिसकी वजह से सड़क जो है वो बंद हो गई है और इस वक्त पिंडी और मीरपुर का जो ज़मीनी राब्ता है वो मुनक़ता है। अगर इस वक्त KPK की बात करें तो KPK में तो अब तक जो है वो ख़ासी तबाही हो चुकी है। दूसरी जानिब कश्मीर की बात करें तो कश्मीर में भी नीलम के मकाम पर बहुत तेज़ जो है वो सैलाब आया है और इसके अलावा मुज़फ़्फ़राबाद, नीलम वादी, गिलगित बल्तिस्तान में भी लैंड स्लाइडिंग की वजह से कई अफराद जो है वो इस वक्त जाँ बहक हो चुके हैं। मुज़फ़्फ़राबाद की भी जो सूरत हाल है वो अबतर है, जबकि अगर बात करें बुनेर में बारिशों के बायस एक पूरा जो एक मोहल्ला है वो पानी की नज़र हो गया, यानी कि पूरा मोहल्ला डूब चुका है और इस वक्त वो सैलाब की नज़र हो चुका है। ये वो तबाहकारियाँ हैं जो कि जिनका अलर्ट नहीं दिया गया था, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि कोई कहीं पर मोहल्ला तबाह हो गया है, कहीं पर मकान की छत गिर रही है, कहीं पर लैंड स्लाइडिंग हो रही है। इन तमाम जो चीज़ें थी, इन तमाम चीज़ों का अलर्ट नहीं दिया गया था इंतज़ामिया की जानिब से, लेकिन ये तमाम चीज़ें आज मुमकिना तौर पर जो है वो हुई हैं। लोअर दीर की बात करें, मंगोरा की बात करें, बाजोड़ की बात करें, बटग्राम की बात करें, गिलगित बल्तिस्तान, लोअर दीर, शांगला, इन तमाम में जो है वो बहुत ज़्यादा तबाही हुई है, बारिशें हुई हैं और मुतअद्दिद मकामात पर तो अफराद को नोटिस दिया गया है कि वो अपने मकानात जो है वो खाली कर दें, चूँकि सैलाब का शदीद जो है वो ख़तरा बताया जा रहा है। और ये तमाम चीज़ें क्यों हुई हैं? क्योंकि क्लाउड बर्स्ट हुआ है। आज़ाद कश्मीर की बात करें तो वहाँ पर भी क्लाउड बर्स्ट से मुतअद्दिद जो मकामात हैं वो तबाह हुए हैं। कई राब्ता पुलें जो हैं वो मुनक़ता हो गई हैं और इस वक्त भी जो है वो वहाँ पर पेशगोई की गई है कि मज़ीद बारिश भी होगी। KPK में अमवात की तादाद अगर बात करें तो इस वक्त 46 की तादाद बताई जा रही है मेरी इतलात के मुताबिक, जो कि अपनी जान की बाजी हार चुके हैं और दर्जनों जो है वो लापता हैं। सड़कें और घरों की बात करें तो उनको शदीद नुकसान पहुंचा है और KPK के ज़िला बाजोड़ में आसमानी बिजली गिरी है, 21 अफराद और 5 ज़ख्मी हैं, जबकि ज़िला बाजोड़ की एक तहसील है जहां पर रात को 12 बजे आसमानी बिजली गिरी है। अब रात को 12 बजे अमूमन हमें आइडिया नहीं होता और इतना ज़्यादा हम सोच भी नहीं सकते और अचानक से बिजली गिरी है जिससे 5 जो अफराद थे वो ज़ख्मी हुए हैं और 21 जो हैं वो जाँ बहक हो गए हैं। इसी तरह बटग्राम में सैलाब से 6 से 8 मकानात की इतलात हैं जो कि तबाह हो चुके हैं और 30 से 40 अफराद की जो जान जाने की इतलात हैं वो सामने आई हैं। और मानसहरा में भी क्लाउड बर्स्ट हुआ है, जबकि वहाँ पर भी कई लोग फंसे हुए हैं और लोअर दीर में भी मकान की छत गिर गई है। ये वो डाटा है जो मैंने कलेक्ट किया सुबह होने वाली बारिशों के बायस जितनी तबाहियाँ थी, मैंने सोचा कि उनका डाटा जो है वो कलेक्ट किया जाए। और अभी ताहाल जो है वो
منسٹرز کی جانب سے مذمت پیش کی جا رہی ہے، جو افراد جان کی بازی ہار گئے ہیں، اور جہاں جہاں پر جو تباہی ہوئی ہے اس حوالے سے جو ہے وہ منسٹرز کی جانب سے ایسے پیغامات آ رہے ہیں کہ جی انہیں بڑا افسوس ہوا ہے اور وہ اس واقعے کی مذمت کرتے ہیں۔ لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ ان تمام چیزوں کی وجوہات کیا ہوتی ہیں؟ کیا ایسا نہیں لگتا کہ تمام چیزوں کی اگر بروقت اطلاع دی جائے، جیسے کہ ہمارے پاس یہ ناقص نظام ہے کہ ہمیں بروقت نہیں بتایا جاتا کہ جی اب سیلاب کا خطرہ ہے یا لینڈ سلائیڈنگ کا خطرہ ہے۔ اگر لینڈ سلائیڈنگ کی بات کریں تو اس وقت بالائی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ، برف پگھلنے کی جو شدید پیش گوئی ہے وہ کی گئی ہے، اور تیزی سے برف پگھل رہی ہے، جس سے کیا ہوگا کہ جس سے جو جھیلیں ہیں وہ بھی قیام میں آ سکتی ہیں، اور جو زمینی جہاں پر لوگ رہتے ہیں، جو زمینی سطح ہے وہاں پر سیلاب کا خطرہ جو ہے وہ بڑھ جائے گا۔ اب لینڈ سلائیڈنگ جو ہے وہ مسلسل تیزی سے ہو رہی ہے، برف پگھل رہی ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اگر گلگت کی خاص طور پر بات کریں، کیونکہ گلگت میں پہاڑ ہیں گلیشیئرز کے، تو اگر گلگت کی بات کریں تو گلگت میں اس وجہ سے یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں کیونکہ اگر آپ ریسنٹلی میں نے گلگت کا وزٹ کیا، اور اگر آپ اس موسم میں بھی گلگت کا سفر کریں تو گلگت کا موسم بہت شدید ہے۔ اگر آپ سردی میں جائیں گے تو درجہ حرارت زیادہ سے زیادہ پھر کم سے کم آپ کو محسوس ہوگا۔ اگر گرمیوں کی بھی بات کریں تو درجہ حرارت میں آپ کو شدت اتنی محسوس ہوگی۔ یہ جو درجہ حرارت کی شدت ہے یہ عام جو موسم ہوتا تھا اس سے قدرے مختلف ہے، جس کی وجہ سے یہ تمام تر جو واقعات ہیں وہ رونما ہو رہے ہیں۔ ریسنٹلی میں نے گلگت کا سفر کیا تو وہاں پر جو گرمی تھی اور جو اسلام آباد کی گرمی تھی اس میں خاصا جو ہے وہ میں نے ایک فرق دیکھا، کیونکہ وہاں کی جو ایک گرمی تھی وہ جھلسا دینے والی تھی، وہ آپ کی سکن کو ایک دم جو ہے وہ آپ کو فیل ہوتا تھا کہ جی میری سکن جو ہے وہ ٹین ہو گئی ہے، اور اس میں کوئی مجھے پورا دن دھوپ میں رہنے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی۔ اگر ہارڈلی میں 10-15 منٹ بھی دھوپ میں جاتی تو گلگت کا موسم جو ہے وہ کافی افیکٹ مجھے کرتا۔ لیکن گلگت میں بعض مقامات ایسے تھے جس میں کارخاں ویلی تھی، وہاں پر اگر جانا ہوا تو وہاں کا موسم پھر تبدیل ہو جاتا تھا، بادل آ جاتے تھے جس کی وجہ سے پھر بارش برستی تھی، جس کے باعث موسم میں تبدیلی محسوس ہوتی تھی۔ لیکن بیشتر مقامات پر میں نے دیکھا کہ موسم شدید ہے، اور جو پہاڑ ہیں ان پر رکنے کی وجہ سے وہ اتنے تپ رہے ہیں کہ آپ وہاں سٹے بھی نہیں کر سکتے، کھڑے نہیں ہو سکتے، اور ہائیکنگ کا تو آپ بالکل سوچ بھی نہیں سکتے۔ گلگت کا ویدر بہت زیادہ متاثر ہو گیا ہے، کہنے کو وہ پہاڑی علاقہ ہے لیکن اس وقت اگر گلگت کی بات کریں تو وہاں کا جو موسم ہے، گرمی میں اگر آپ جائیں گے تو آپ نہیں گرمی برداشت کر سکیں گے، اور اسی طرح اگر آپ سردی میں جائیں گے تو آپ سردی نہیں برداشت کر سکیں گے، کیونکہ اس وقت اگر بات کریں گرمی کی شدت کی تو چونکہ گرمیوں کا موسم ہے اور اس سے پہلے جون جولائی گزر چکا ہے، اب اگست کا جو مڈ ہے وہ چل رہا ہے، اور اگست میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ گلگت میں موسم خاصا شدید ہے۔ اس سے پچھلے ماہ میں مونسون کی بارشیں ہوئیں، ملا جلا موسم تھا، لیکن گرمی کی شدت جو ہے وہ عام علاقوں سے کہیں زیادہ محسوس کی جا رہی تھی، اور اس وقت گلگت میں موسم کی تو شدید شدت ہے ہی، اس کے ساتھ ساتھ اگر گرمی کی بات کریں تو گرمی کی وجہ سے جو پہاڑوں پر برف ہے وہ تیزی سے پگھل رہی ہے، جس کی وجہ سے جو نچلی سطح ہے وہاں پر سیلاب آ رہے ہیں، اور سیلاب کی وجہ سے مکانات بہہ رہے ہیں، لوگوں کی جانوں کو خطرہ لاحق ہو گیا ہے۔ اور اس وقت جو سیاح گھومنے کے لیے پہاڑی علاقوں میں گئے تھے، گلگت گئے تھے یا پھر KPK کی سائڈ گئے تھے، ان کو واپس جانے سے روک دیا گیا ہے، کیونکہ ہوگا یوں ہی کہ جس طرح سے پچھلے ہم نے واقعات دیکھے، سوات میں جو واقعہ رونما ہوا اس میں کیا ہوا تھا کہ سیاح جب اگر انہوں نے واپسی کا رخ کیا بھی ہوگا تو وہ راستے میں پھنس گئے یا پھر سیلاب کی نظر ہو گئے۔ تو ان تمام چیزوں سے بچنے کے لیے اس وقت سیاحوں کو روک دیا گیا ہے کہ وہ فی الحال تو رخ نہ کریں، کیونکہ گلگت میں اگر آپ جاتے ہیں تو وہاں پر جو دریا ہے انڈس ریور ہے وہ آپ کے ساتھ ساتھ ہی بہہ رہا ہوتا ہے، اور جیسے جیسے بارش ہوتی ہے تو ظاہری سی بات ہے اس کا جو بہاؤ ہے وہ تیز تر ہو جاتا ہے۔ اور اس وقت اگر بات کریں گلگت کے موسم کی، KPK کے موسم کی، بالائی علاقوں کے موسم کی، تو وہ اس وقت شدت اختیار کیے ہوئے ہیں، تیزی سے برف پگھل رہی ہے، گلیشیئرز پگھل رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہم صبح سے ایسی خبریں سن رہے ہیں کہ جی کہیں پر 5 افراد جاں بحق ہو گئے، کہیں پر 21 افراد جاں بحق ہو گئے، کہیں پر 46 افراد جاں بحق ہو گئے۔ تو یہ کوئی اچھی اطلاعات نہیں ہے KPK کی سائڈ۔ ان تمام چیزوں کی وجوہات ہیں، میں انتظامیہ کو تو ضرور اس میں جو ہے وہ ذمہ دار ٹھہراؤں گی، کیونکہ اگر وہ بر وقت ایسے آلات جو ہے وہ ان کو لانچ کریں جو کہ بر وقت ایٹ لیسٹ الرٹ دے سکیں۔ ہاں، ہم موسموں کو ہم کنٹرول نہیں کر سکتے، یہ قدرت کے ہاتھ میں ہے، لیکن ہم الرٹ تو دے سکتے ہیں۔ ہمارے پاس ایسے آلات کیوں نہیں ہیں جن کی وجہ سے ہم الرٹ دے سکیں، کیونکہ موسمیاتی تبدیلیوں سے نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا ہی اس کو فیس کر رہا ہے۔ تو پاکستان ہی سب سے زیادہ متاثر کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ ابھی بھی ہمارے پاس ٹیکنالوجی میں وہ جدت نہیں آئی ہے جس کی وجہ سے ہم بتا سکیں کہ اگر اب بارش ہوگی مونسون کی تو اس سے ہم کس تباہی کا سامنا جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ تو انتظامیہ کو اس پوائنٹ پر تو لازمی
کام کرنا چاہیے، اور جس طریقے سے گلیشیئرز پگھلنے کی جو اطلاع ہے اور جو الرٹ دیے گئے ہیں، تو الرٹ سے اب کام آگے کرنا ہوگا، اور ان الرٹ سے بچنے کے لیے اب ہمیں کوئی جو ہے وہ عملی اقدام کرنا ہوگا، کیونکہ یہ ایک کسی ایک موسم یا ایک مہینے کا مسئلہ نہیں، ہر سال ہم اس چیز کو فیس کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ جی گلیشیئرز پگھل رہے ہیں، جو کہ اب بالکل بھی جو ہے وہ اچھی خبر نہیں ہے، اور یہ خطرناک ہے گلگت بلتستان کے لیے خاص طور پر، اور KPK کی اگر بات کریں تو وہاں کا جو موسم ہے اس کو بھی اگر ہم نے نہیں بچایا تو تباہیاں اس سے بھی زیادہ دگنی ہو سکتی ہیں۔ تو اسی کے ساتھ ہی دوستوں مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ کل نئی اپڈیٹ کے ساتھ آپ سے پھر بات ہوگی، کوئی بھی بات ہو، کوئی آپ کے پاس ڈیٹا ہو سیلاب سے متعلق، یا پھر آپ اپنے علاقوں کی جو صورتحال ہے اس سے ضرور مجھے آگاہ کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔